तमाम नाजरीन से ये गुजारिश है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें और शेयर करें ताकि खुदा का जो कलाम है वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे। नाजरीन, इल्म मसीह जो है ये एक वसी मौजू है। इस पर जो बात करना है वो एक मुश्किल बाब है, क्योंकि मसीह के बारे में हम मुकम्मल तौर पर जान नहीं सकते, क्योंकि वो खुदा है और उसकी ज़ात जो है उसके बयान करने के लिए हमें मसीही की ज़रूरत है, क्योंकि कोई बाप को नहीं जानता सिवाय बेटे के और उसके जिस पर बेटा जाहिर करना चाहे। तो मसीह को जानने के लिए भी हमें मसीह की ज़रूरत है। यीशु मसीह ने फरमाया कि यहूदियों को जो उसकी बातों को सुनते थे, कलाम को सुनते थे, लेकिन उसका यकीन नहीं करते थे, वो उन्हें कहता है कि तुम मेरा यकीन नहीं करते क्योंकि तुम मेरी भेड़ें नहीं हो। मेरी भेड़ें मेरी आवाज को सुनती हैं। जो भेड़ें होती हैं जिनको खुदा अपना मुकाशफा देता है वो मसीह यस्सु को जानती हैं, मसीह यस्सु को पहचानती हैं। तो मसीह यस्सु को जानने के लिए भी हमें मसीह यस्सु की जरूरत है। इल्म मसीह जो है ये एक अहम मौजू है। इसकी बाबत बाइबल में पहला पतरस उसका पहला बाब 10वीं और 11वीं आयत में नबियों के बारे में लिखा है कि इस नजात के बारे में नबी भी बहुत तहकीक करते थे, तलाश करते थे कि मसीह का रूह जो उनमें था और आने वाले मसीह के दुखों और उसके बाद के जलाल की गवाही देता था, वो कैसे वक्त में जाहिर होने वाला था। तो इस बाबत में नबी भी जो है वो बड़ी तहकीक करते थे, वो तलाश करते थे मसीह के बारे में। तो यीशु मसीह की जात जो है वो इतनी दिलचस्प है कि नबी भी जो है वो इस जुस्तजू में थे कि उसके बारे में जाने मसीह कौन है, कैसे वक्त में जाहिर होने वाला है। और मसीह का रूह ही था जो नबियों को उसका मुकाशफा देता था। अगर मसीह के रूह के बगैर मसीह को देखा जाए तो वो एक बढ़ाई की तरह नजर आता है, या गलील के एक आम से शख्स की तरह। बहुत से लोगों ने यीशु मसीह को मुख्तलिफ तरह से देखा। बास के नजदीक वो बढ़ाई था, एक कारपेंटर था, लेकिन जिन पर मसीह का रूह जो है वो उनको मुनकशफ कर रहा था, उनके लिए वो कारपेंटर नहीं बल्कि एक क्रिएटर था। यीशु मसीह जो था वो बास के लिए एक नबी था, लेकिन वो नबी से बढ़कर था। बास के लिए वो एक रब्बी था। मिसाल के तौर पर निकोदेमुस जो है वो यीशु मसीह के पास आता है और उसे एक रब्बी के तौर पर मुखातिब करता है, लेकिन यीशु मसीह उसे बताता है कि जब तक कोई पानी और रूह से पैदा ना हो, जब तक कोई नए खरूज का मुकाशफा ना ले ले, तब तक वो खुदा की बादशाही में दाखिल हो नहीं सकता। इसी तौर पर एक दफा यीशु मसीह जो है वो अपने शागिर्दों से सवाल करता है, लोग इब्ने आदम के बारे में क्या कहते हैं? तो शागिर्द कहते हैं कि बाज जो हैं वो कहते हैं कि यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला है, बाज कहते हैं यिर्मयाह है, बाज कहते हैं नबियों में से कोई। तो यीशु मसीह उनसे ये कहता है, तुम मेरी बाबत क्या कहते हो? वहीं पर पतरस का वो इकरारुल ईमान है जहां पर वो कहता है कि तू खुदा का बेटा मसीह है। आज भी यीशु मसीह को एक उस्ताद के तौर पे, एक रब्बी के तौर पे, एक नबी के तौर पे जानने वाले बहुत ज्यादा हैं, लेकिन ऐसा ईमान उन्हें नजात दे नहीं सकता। यीशु मसीह को बतौर रब्बी के, मजहबी उस्ताद के जानना ये नजात के लिए काफी नहीं है। यीशु मसीह को महज एक नबी, एक अच्छा टीचर मान लेना
یہ نجات کے لیے کافی نہیں ہے۔ نجات کے لیے جو بات ہے وہ ہے یسوع مسیح کے بارے میں صحیح علم ہونا۔ ابتدائی جو دور تھا، خاص طور پر رسولوں کا دور، پہلی صدی میں جو یہودیوں کا علم المسیح تھا وہ بڑا ناقص تھا، اور وہ ایک ایسے مسیح کے بارے میں جو تھے وہ ایمان رکھتے تھے جو آئے گا اور رومیوں سے لڑ کے انہیں جو ہے رومیوں کے ہاتھ سے نجات دے گا۔ تو ایسا نظریہ جو تھا وہ ناقص علم المسیح تھا، ایسا ایمان انہیں نجات دے نہیں سکتا تھا۔ بہت سے لوگ جو تھے وہ اس کے شکار تھے۔ مثال کے طور پر چونکہ یہ ایک مقبول خیال تھا، تو پطرس کو جب یسوع مسیح اپنے بارے میں بتاتے ہیں، اپنے مشن کے بارے میں بتاتے ہیں، تو پطرس جو ہے وہ کہتا ہے خدا نہ کرے کہ تیرے ساتھ ایسا ہو۔ تو یسوع مسیح سے کہتے ہیں کہ اے شیطان دور ہو، تو خدا کی باتوں کا نہیں بلکہ آدمی کی باتوں کا۔ تو آدمی کا جو کرائسٹالوجی تھی اس وقت میں، جو بزرگوں نے کرائسٹالوجی علم المسیح بیان کیا تھا، پطرس بھی اس علم المسیح کے اثر میں تھا۔ لیکن یسوع مسیح اسے کیا کہتے ہیں؟ یہ شیطان کی تعلیم ہے، یہ آدمیوں کی تعلیم ہے، اس کا تعلق جو ہے وہ خدا کی تعلیم کے ساتھ نہیں ہے۔ اور اسی ناقص علم المسیح کا شکار یوحنا اصطباغی جیسا نبی بھی ہو گیا۔ جب وہ قید میں تھا تو اسے لگا کہ یہ مسیح ہے، یہ تو مجھے ایک جو مقامی، جو لوکل حکمران ہے، جو بادشاہ ہے، ہیرودیس بادشاہ ہے، یہ تو مجھے اس کے قبضے سے نہیں چھڑا سکتا۔ تو یہ شخص مجھے جو ہے یا میری قوم کو کیسے شہنشاہ سے، جو روم کا شہنشاہ ہے، رومن امپائر کا شہنشاہ ہے، اس سے ہمیں کیسے چھڑائے گا؟ تو اس نے بھی ٹھوکر کھائی۔ بے شک وہ ایک بڑا نبی تھا، لیکن اس صدی کے، پہلی صدی کے علم المسیح سے وہ بھی متاثر تھا۔ یہی شاید وجہ رہی ہو کہ یہودا نے کیوں یسوع المسیح کو بیچ دیا، کیونکہ یقیناً باقیوں کی طرح اس کا نظریہ بھی یہی تھا۔ یسوع مسیح وہ ماڈل کا مسیح نہیں تھا جس کا وہ منتظر تھا۔ چنانچہ اس نے دیکھا کہ یہ وہ مسیح نہیں ہے جس کا میں انتظار کر رہا ہوں، میری قوم انتظار کر رہی ہے۔ چنانچہ مسیح اس کے لیے وقت ایک ربی رہ گیا اور اس نے اس کا سودا کر دیا۔ اس لیے صحیح علم المسیح کا ہونا ضروری ہے، ورنہ ہم بھی یہودا کی طرح وہ ٹھوکر کھا سکتے ہیں، پطرس کی طرح خدا کی باتوں سے ہٹ کے آدمیوں کی باتوں میں آ سکتے ہیں، اور طرح طرح کی تعلیمات کا شکار ہوتے ہوئے ہم بھی یوحنا اصطباغی کی طرح جو ہے وہ رویہ رکھ سکتے ہیں، جو ٹھوکر کھانے والا رویہ ہے۔ تو صحیح علم المسیح جو ہے اس کا ہونا بہت زیادہ ضروری ہے۔ کرائسٹالوجی جو ہے یہ یونانی کے دو لفظوں کا مجموعہ ہے، ایک خریستوس جس کا مطلب کرائسٹ مسیحا ہے، اور دوسرا ہے لوجی۔ لوجی کا مطلب ہے جاننا، مطالعہ کرنا۔ تو کرائسٹالوجی جو ہے یہ دو لفظوں کو مل کے جو ہے وہ بنا ہے، یعنی کرائسٹ اور لوجی سے، اور او جو درمیان میں ہے یہ حرف ربط ہے، جیسے اردو میں زمین و آسمان ہے، واو جو ہے وہ الفاظ کو ملاتا ہے، ایسے یونانی کے جب دو لفظوں کو ملایا جاتا ہے تو درمیان میں او کو لگایا جاتا ہے۔ تو آج جو ہے وہ ہم یسوع مسیح کی ذات کے علم کے بارے میں جو ہے وہ بات کریں گے، اس کی ذات کے بارے میں۔ یسوع مسیح کون تھا؟ یسوع مسیح کی جو شخصیت ہے اس کے اوپر ہم دیکھیں گے کہ کیسے ایک ہی وقت میں وہ خدا بھی ہے اور وہ
انسان بھی ہے۔ اور اس کے ساتھ ہم اس بات کو بھی دیکھیں گے کہ کیسے اس کی ایک ہی شخصیت میں دو ذاتیں جو ہیں، یعنی انسانی ذات خدا آپ سب کو بہت برکت دے۔ اگلے ایپیسوڈ میں آپ سے ملیں گے۔